अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं अर्शिया शेख। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। मोहन नगर बस्ती के सदर नरेंद्र ने अपनी रिहाइश गाह पर अपनी सालगिरह मनाई। MMRPS बशीराबाद हल्के के कायदीन ने नरेंद्र को शाल पहनाकर मुबारकबाद पेश की और उनकी सालगिरह पर मुबारकबाद दी है। इस प्रोग्राम में MMRPS के सीनियर लीडरान गांधी कृष्णा मारेगा, हल्के इंचार्ज गजाला राजशेखर मारेगा, रोशनी विनय राव मारेगा, उमगोडम दिशर्त मारेगा और बस्ती के बुजुर्ग तंदूर मलेश गारू, बस्ती जनरल सेक्रेटरी काठी नरसिंह राव काठी साई मारेगा और दीगर ने शिरकत की। महेश कुमार गौर को दिल की गहराइयों से सलाम, जो आज NSUI रियासती सदर से तेलंगाना रियासती कांग्रेस के सदर बने हैं। बुमा महेश कुमार गौर की TPCC के नए सदर के तौर पर तकर्रुरी के एक नेक मौके पर तेलंगाना स्टेट NSUI के जनरल सेक्रेटरी गोला जान ने आज MLA क्वार्टर्स में वाक़े दफ्तर में फूलों का गुलदस्ता पेश किया और उन्हें मुबारकबाद दी। इस मौके पर गोला जान ने कहा है कि बोमा महेश कुमार गौर ने बतौर तालिब इल्म NSUI के रियासती जनरल सेक्रेटरी के तौर पर काम किया जब वो निजामाबाद के गिरिराज कॉलेज में अपनी डिग्री की तालीम हासिल कर रहे थे और 1986 में उन्होंने निजामाबाद के जिला सदर के तौर पर काम किया और बतौर तालिब इल्म नेशनल यूथ कांग्रेस के सेक्रेटरी। इसके बाद उन्होंने छोटी उम्र में डिचपल्ली हल्के से कांग्रेस उम्मीदवार के तौर पर 1994 के असेंबली इंतखाबात में हिस्सा लिया और हार गए। महेश कुमार ने 2013 से 14 तक आंध्र प्रदेश स्टेट वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन के चेयरमैन के तौर पर खिदमत अंजाम दी। NSUI एक मुंतखब MLC बनने पर खुश है, जो एक स्टूडेंट लीडर से लेकर पार्ट वर्किंग प्रेसिडेंट के तौर पर तंजीम के इंचार्ज और पार्टी के लिए मुसलसल काम कर रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि महेश कुमार गौड़ PCC सदर के तौर पर रियासत में पार्टी को मजीद मजबूत करेंगे। आपकी क़ियादत में तेलंगाना में कांग्रेस और इसके अलावा प्रोग्रामों को आवाम तक पहुंचाएगी, बल्कि उम्मीद है कि वो पार्टी की मजबूती के लिए काम करेंगे। उन्होंने कहा है कि हम उम्मीद करते हैं कि TPCC के सदर की हैसियत से आपकी क़ियादत में कांग्रेस पार्टी तेलंगाना में आने वाले बल्दियाती इदारों GHMC और म्यूनिसिपल इंतखाबात में कामयाबी हासिल करेगी। महेश गौड़ अन्ना को मुबारकबाद पेश की, जिन्हें एक बार फिर PCC सदर मुकर्रर किया गया है। GHMC कमिश्नर से मुलाकात। AIMIM के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर आज AIMIM कारवान की MLA कौसर मोहिउद्दीन ने MLA बहादुरपुरा मुबीन के साथ GHMC कमिश्नर से मुलाकात की ताकि कारवान हल्के में दर्ज झैल तरक्याती सरगर्मियों को शामिल करने के लिए नुमाइंदगी की जा सके। फेज 2 में स्ट्रेटेजिक नाला डेवलपमेंट प्लान के तहत 4 नए बॉक्स किस्म के नाले, जामे रोड और प्रोग्राम के तहत बड़ी सड़कों की बहाली और कमिश्नर ने हमें यकीन दहानी कराई है कि SNDP के आने वाले 2 फीस प्रोजेक्टों में इसे शामिल किया जाएगा। AIMIM के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर और MLA नामपली माजिद हुसैन की रहनुमाई में आज मल्लापल्ली के कॉर्पोरेटर जफर खान ने प्राइमरी यूनिट के सदर के साथ GHMC ऑफिस खैरताबाद का दौरा किया और मल्लापल्ली डिवीजन के ज़ेर-ए-इल्तिवा तरक्याती कामों के सिलसिले में लाल सिंह के साथ मीटिंग की। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP हैदराबाद, अकबरुद्दीन ओवैसी फ्लोर लीडर कौसर मोहिउद्दीन MLA कारवान की हिदायत पर और वजी उज़्मा सिद्दीकी लंगर हाउस कॉर्पोरेटर की निगरानी में सालेह नगर कांचा जी पॉइंट होटल से नीचे तक CC रोड के काम चल रहे सड़कों का मुआयना किया गया। इस मौके पर हबीब चाउस, AIMIM के इलाके के सदर शफीउद्दीन अनवर, मोहम्मद नदीम, सिद्दीक कादरी, अतीक रजा, सैयद सिद्दीक, मोहम्मद रशीद और दूसरे मौजूद रहे। AIMIM के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर और MLA नामपली माजिद हुसैन की रहनुमाई में आज मल्लापल्ली के कॉर्पोरेटर जफर खान ने प्राइमरी यूनिट सदर HMWSSB ऑफिस रेड हिल्स के साथ मल्लापल्ली डिवीजन के अफजल सागर में कम प्रेशर की शिकायत के सिलसिले में GM जानी शरीफ के साथ मीटिंग की। विनायका नवरात्रि त्यौहार के मौके पर आज कुकटपल्ली हल्का कांग्रेस पार्टी के सीनियर कायदीन वेंकटेश्वर राव GVR ने आज कुकटपल्ली हल्के के मुख्तलिफ डिवीजन में कायम विनायका मंडप का दौरा किया, भगवान विनायका की पूजा की और अन्न प्रसाद प्रोग्राम में हिस्सा लिया।
कांग्रेस पार्टी के कायदीन और कारकुनान जो रियासत भर से आए हुए MLC बोमा महेश कुमार गौड़ को मुबारकबाद पेश करते हैं, जिन्हें तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के नए सदर मुकर्रर किया गया। जस्टिस बी चंद्र कुमारी के साथ CPI के नेशनल एग्जीक्यूटिव मेंबर चाडा वेंकट रेड्डी, तजुर्बेकार सहाफी पुष्पम यादगिरी, समाजी कारकुन विनायक रेड्डी, तेलंगाना स्टेट मीडिया एकेडमी के चेयरमैन के श्रीनिवास रेड्डी, CPI तेलंगाना स्टेट सेक्रेटरीट के अराकीन VS बोस, ET नरसिम्हा, समाजी कारकुन M कृष्णा प्रसाद, CPI हैदराबाद के जिला सेक्रेटरी S छाया देवी, असिस्टेंट सेक्रेटरीज कमथम यादगिरी, B स्टॉलन ने हैदराबाद के वालाई टैंगवन में तेलंगाना मसला है जदोजहद के तकरीबात के मौके पर तारीखी तेलंगाना मसला जदोजहद पर तस्वीरी नुमाइश का इफ्तिताह किया। चकली उलमा की बरसी के प्रोग्राम में चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने कहा, हमने कोठी में खवातीन की यूनिवर्सिटी का नाम चकली अल्लामा के नाम पर रखने का फैसला किया है। हुकूमत ने अल्लामा मनु मरालू शवीता को खवातीन कमीशन की रकुन और मुकर्रर करने का फैसला किया। हमारी हुकूमत उम्मीद करती है कि अल्लामा खानदान के अफराद हुकूमत में शिरकतदार होंगे। आइए तेलंगाना में अल्लामा की रूह को जारी रखे। हजारों एकड़ जमीन गरीबों को शरफा के हाथ दिलवाने के लिए जदोजहद की। इंदिरा गांधी ने अल्लामा की तहरीक से जमीनी इस्लाहात किए हैं। जमीन गरीबों की इज्जत नफ्स है, इसीलिए इंदिरा ने लाखों एकड़ गरीबों में तकसीम किए हैं। धरानी की आड़ में कुछ लोगों ने गरीबों की जमीनें हथियाने की साजिश की। अवामी हुकूमत गरीबों की जमीनों की हिफाजत के लिए अल्लामा की जज्बे के साथ इख्तिदार में आ चुकी है। मौलाना मोहम्मद हुसामुद्दीन सानी आकिल जाफर पाशा ने एक सहाफती बयान में मौजूदा तेलंगाना हुकूमत पर सख्त मजम्मत करते हुए कहा है कि मुसलमान कांग्रेस हुकूमत पर भरोसा और सेक्युलर जमात समझते हुए इख्तिदार पर फाइज किया, लेकिन आज मुसलमानों पर ही जुल्म सितम ढाए जा रहे। कांग्रेस हुकूमत में अक़लियतें गैर महफूज हो चुकी है। मौलाना ने कहा है कि इलेक्शन से पहले झूठे दावे करते हुए, मुसलमानों से हमदर्दी का झूठा ढोंग रचाते हुए और हथेली में जन्नत दिखाते हुए चिकनी चुपड़ी बातें करते हुए मुसलमानों का वोट हासिल करते हैं। फिर जब इख्तिदार पर फायज हो जाते हैं, अपनी बुलंद बांग वादों से मुंह फेर लेते हैं। मुसलमानों के मसाइल के हल तो दूर की बात है, उनकी तरफ देखना भी गवारा नहीं करते हैं। मौलाना ने कहा है कि कांग्रेस हुकूमत अक़लियतों के मसाइल के हल में नाकाम हो चुकी है। लॉ एंड ऑर्डर और बिल्कुल तबाह हो चुका है। मौलाना जाफर पाशा ने कहा है कि मुसलमानों की नुमाइंदगी के लिए जिन अफराद को इंतखाब करके ऐवानों में भेजा जाता है, वो भी हुकूमतों के चापलूस बनकर रह जाते हैं। अगर कोई हुकूमत के आला ओहदेदार या सी इसमें मिलना चाहते हैं तो यही लोग हायल बन जाते हैं। नहीं मालूम कि उन अफराद का जाती मकसद पन्हा होता है या हुकूमत की साजिश होती है। मौलाना ने अक़लियती नुमाइंदों से अपील की है कि मजलूम मुसलमानों की आवाज़ को हुकूमत के ऐवानों तक जरूर पहुँचाए। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन किराम, सामईन किराम, आज आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ तो दिल में एक दर्द लेकर हाज़िर हुआ हूँ, क्योंकि आज हमारे दर्द की कोई दवा नहीं मालूम हो रही है। हुकूमतें तो बन जाती है और हुकूमतें बनने से पहले आकर बहुत से दावे भी कर दिए जाते हैं, लेकिन जब हकीकी नौइयत सामने आती है तो यही अक़लियतों से अपना मुंह फेर लेते हैं। मुझे हैरत है कि ये हुकूमत आज तक कोई अक़लियतों के मसाइल को हल करने में कामयाब नहीं हो पाई। अगरचे के बाद जगह हमारे दीगर भाई जो हमारे हिंदुस्तान के शहरी है वो भी उस काम में हमारा साथ देने के लिए तैयार है, मगर हमारी हुकूमत को किस बात का खौफ है पता नहीं कि वो मुसलमानों के तरफ देखना भी गवारा नहीं करती, बल्कि मुसलमानों के नुमाइंदों से मिलने के लिए भी उन्होंने एक नुमाइंदों को अपना बिठाया हुआ है। और वो नुमाइंदा भी इस कदर, क्या कहूँ मैं उनके बारे में, कि वो अपने CM साहब को इतना मसरूफ़ बनाते हैं कि मुसलमानों से उनको मिलने दे ही नहीं, मौका दिया ही नहीं जाता। और ये मेरे ख़्याल में इनकी एक दूरअंदेशी है CM साहब की कि मुसलमानों को दूर करने का इससे बेहतर कोई तरीक़ा नहीं हो सकता। मगर याद रखिए, आप जो जीते हैं ये मुसलमानों के वोटों से जीते हैं, और जहाँ भी जीत रहे हैं सेकुलर लोग जो है, हमारे गैर मुस्लिम जो है, जो मुसलमान है, वो आपको जिताए हैं। वो जो नुकसान पहुंचाने वाले हैं हुकूमतों को, मैं उनके बारे में ज़िक्र नहीं करता।
میرے عزیز دوستو، آج مجھے کہتے ہوئے بڑی شرمندگی ہو رہی ہے کہ اقلیتوں کی نمائندگی کرنے والے بھی آج ایسا معلوم ہوتا ہے کہ وہ حکومت کے دباؤ میں اس قدر آ گئے ہیں کہ ان کی زبانوں سے کچھ نکل رہا نہیں، اور نکلا تو بھی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ان کو ایک خوف ہے، ان کو ایک ڈر محسوس ہوتا ہے کہ کچھ کہنے میں کہ حکومت ہمارے لیے کیا کرے گی۔ ارے اللہ سے ڈرو، ایسی حکومتیں 100 آئیں گی 100 جائیں گی، لیکن تم اللہ کے سے نہیں ڈریں گے، اور ہمارے اس وقت حالات پر آپ کی آواز اگر اس یعنی کیا کہتے ہیں اس کمیٹی میں رہ کر آپ نہیں اٹھائیں گے تو اللہ کے پاس مجرم آپ بھی ضرور ہو جائیں گے۔ ایسے ہی آج دیکھیے کہاں کہاں فساد ہوا، مسجدیں ٹوٹی، مگر ہمارے سی ایم صاحب سے دو جملے ہم سننے کے لیے تیار ہیں، لیکن یہ 2 جملے مسلمانوں کے نام کے ساتھ کہنے تیار نہیں ہیں، صرف ایک محبت کی بات کر لیتے ہیں اور یہ ترقی دینے کے باتیں کر لیتے ہیں۔ ارے بھائی، آج آپ کو جنور میں جو فسادات ہوئے ہیں، کیا آپ نے اس کا ایکشن لیا؟ کیا آپ تبادلے کرنے سے، پولیس والوں کو ہٹانے سے کوئی معاملے طے ہو جائیں گے؟ وہاں کے ان شر پسندوں پہ آپ نظر رکھیے، اور وہ جو اس معاملے میں انوالو ہے پولیس والے، ان کو نہ صرف آپ ان کو برخاست کر دیجئے، بلکہ ان کے اوپر سخت سے سخت ایکشن لیتے ہوئے آپ اقلیتوں کو یہ طاقت دیجئے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ آج حیرت ہوتی ہے، چیف منسٹر صاحب ملنا بھی اتنا دشوار کر دیے ہیں، اور چیف منسٹر صاحب کی ہر کام میں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ جس سے چاہے ملنا چاہتے ہیں، ہم ان سے چاہے ملنا تو ہمارے لیے 50 بیچ میں رستے بنا دیے گئے ہیں۔ میں ہمارے سی ایم صاحب سے خصوصاً آج کی اس آواز میں ان تک پہنچانے کے لیے بات کہہ رہا ہوں کہ آج آپ اتنے مقامات پر فسادات آپ آنے کے بعد شروع ہیں کہ ہم کو بھی یہ محسوس ہو رہا ہے کہ پرانی حکومت غنیمت تھی۔ آپ جب سے آئے ہیں کوئی کام ایسا نہیں ہوا کہ آپ کی تعریف کی جائے۔ آج مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، ہم آپ کے جو لانے میں محنت کیے ہیں، آج ہم کو احساس ہو رہا ہے کہ ہم نے غلط کیا، ہم نے غلط ڈیسیشن لیا۔ آج میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ نہ صرف آپ وہاں کے دورہ کرنے کے لیے اقلیت کے جو ذمہ دار ہیں ان کو روانہ کرے، بلکہ وہاں جو نقصانات ہوئے ہیں اس کی تکمیل میں حکومت بھرپور تعاون کریں، اور یہ کوشش کی جائے کہ آئندہ کسی بھی آپ کی ریاست میں کوئی ایسے حالات ایسے پیش نہ آئے، اور کسی بھی فرقے کے کسی بھی طبقے کے لوگوں کو کوئی تکلیف نہ ہونے پائے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ کسی کو تکلیف دینا ہے، ہمارے سب بھائی ہیں، ہم ہندوستانی ہیں، بعد میں ہمارے سب معاملات کو ہم غور کریں گے کہ ہم کیسے حل کرنا ہے، مگر آج مجھے کہتے ہوئے بہت تکلیف ہو رہی ہے کہ آج لاکھوں کے دکانات کا نقصان ہو رہا ہے، مسلمانوں کے ہر جگہ کہیں ہاتھ توڑ دیا جا رہا ہے، کہیں کسی انداز سے نقصان پہنچایا جا رہا ہے، مگر ہمارے صاحب کو اتنی فرصت نہیں ہے کہ مسلمانوں کی طرف وہ توجہ دے۔ میں آپ سے مطالبہ کر رہا ہوں کہ آپ فوری اقلیتوں کے ذمہ داروں کو بلائیے، ملاقات کیجیے اور ان سے بات کیجیے، اور آئندہ کے لیے ایک کمیٹی بنائیے جو اقلیتوں پر مشتمل ہو، اس ہر بارے میں ان سے بھی مشورے کیجیے تاکہ ہم کو یہ معلوم ہو کہ ہم سیکولر حکومت کو لائے ہیں، اور سیکولر حکومت سب کو لے کر کام کرنے والی ہے۔ اور میں وہ سیکولر غیر مسلم بھائیوں سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ ان حالات میں جو کچھ ہو رہے ہیں اس کی آپ مذمت کیجیے، اور یہ بتائیے کہ ہم ہندوستانی شہری ہیں، ہم ایک جگہ رہنے والے ہیں، ہم ایک ہیں، ہم سب مل کر اس ہندوستان کو ترقی دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 6 ریاستوں تلنگانہ، آندھرا پردیش، تمل ناڈو، کیرلا، مہاراشٹر، کرناٹک کے راج بھون کے سینئر افسران کے لیے خواہش مند اضلاع اور بلاکس CBC اور IGOT کرما یوگی پلیٹ فارم پر ایک واقفیت کا پروگرام منعقد کیا گیا۔ گورنر کی موجودگی میں سیشن کا انعقاد کیا گیا، جنہوں نے پروگرام کا افتتاح کیا اور
اسپیشنل بلاکس پروگرام کے اہم پہلوؤں میں روشنی ڈالی، جو کہ عزت مآب وزیر اعظم جناب نریندر مودی جی کی طرف سے شروع کی گئی ایک اہم پہل ہے۔ عوامی خدمت میں اپنے تجربے کی عکاسی کرتے ہوئے گورنر نے تریپورہ کے نائب وزیر اعلیٰ کے طور پر اپنے دورے کا حوالہ لیا، جہاں انہوں نے ریاست کے دورہ افتادہ علاقوں میں تبدیلی کے منصوبوں کی نگرانی کی، جیسے امباز سے گونڈا توسیا پاور لائن پروجیکٹ کی تکمیل اور بایو کی ترقی۔ گاؤں 2.0 انہوں نے وضاحت کی ہے کہ دیہات پائیدار ترقی کے ایک ماڈل کی نمائندگی کرتے ہیں جو ماحول دوست طریقوں سے شمسی توانائی، بایو گیس اور بایو فرٹیلائزر کو مربوط کرتا ہے، جو مقامی لچک اور موسمیاتی تبدیلی کے خلاف جنگ دونوں میں حصہ ڈالتا ہے۔ گورنر نے اس پروگرام کے دائرہ کار کو بڑھانے کی تجویز پیش کی، جس میں خواہش مند دیہاتوں کی ترقیاتی پروگرام کو متعارف کیا گیا۔ ایڈیشنل کمشنر پنکجا نے متعلقہ عہدیداروں کو پرائیویٹ اسپتالوں میں ڈینگو اور ملیریا کے کیسوں کی تفصیلات جمع کرنے کی ہدایت دی ہے۔ جی ایچ ایم سی ہیڈ کوارٹرز میں اے سی ہیلتھ اینڈ سینیٹیشن، ڈی ایم او، ایچ آئی پی ایم اور اینٹرولوجی کے سینئر عہدیدار کے ساتھ ڈینگو کنٹرول پر ایک میٹنگ منعقد ہوئی۔ اس موقع پر ایڈیشنل کمشنر نے کہا ہے کہ ڈینگو، ملیریا اور مچھروں پر قابو پانے کے لیے خصوصی اقدامات کیے جائیں۔ جی ایچ ایم سی کمشنر امرپالی کٹا کے احکامات کے مطابق روزانہ ڈینگو اور ملیریا کے کیسوں کی تفصیلات جمع کی جاتی ہے اور اینٹی لاروا آپریشن اور پروگرام پائریتھرم کیمیکل کا چھڑکاؤ محکمہ اینٹومولوجی کی جانب سے فوری طور پر کیا جا رہا۔ انہوں نے کہا ہے کہ سرکاری اور نجی اسپتالوں میں روزانہ ڈینگی اور ملیریا کے کیسز کی تفصیلات درج کی گئی ہے اور فیلڈ لیول پر ہر ڈینگی پازیٹیو گھر اور گھر کے ساتھ والے 50 گھروں میں اینٹی لاروا آپریشن اور پائریتھرم سپرے کیا گیا ہے۔ انہوں نے درخواست کی ہے کہ ان کا علاج سرکاری یا پرائیویٹ اسپتالوں میں ہو رہا ہے، اس کی مکمل تفصیلات جمع کر کے بھیج دیں۔ اس طرح بیماریوں سے بچاؤ کے لیے مناسب اقدامات کرنے میں آسانی ہوگی۔ حکام جنہوں نے بڈمیرو میں بننے والے سوراخوں کو مؤثر طریقے سے بھرا، پشتے کو مضبوط کیا اور پانی کے رساؤ کو مکمل طور پر روک دیا ہے۔ وزیر نارا لوکیش نے وزیر آبپاشی کے ساتھ تال میل کیا اور بڈمیرو گانڈلو کو کامیابی کے ساتھ دفن کیا۔ وجے واڑہ کے سیلاب زدہ علاقوں میں سیلاب مکمل طور پر کم ہو گیا ہے اور حکام نے بچاؤ کا کام تیزی سے کر دیا۔ عملہ سیلاب زدہ علاقوں سے مٹی ہٹا رہا۔ وزیر نارا لوکیش نے محکمہ صحت کو سیلاب زدہ علاقوں میں وبائی امراض کو پھیلنے سے روکنے کے لیے مناسب اقدامات کرنے کی ہدایت دی ہے۔ عملہ سیلاب متاثرین میں ضروری کٹس تقسیم کر رہا۔ کئی مشہور شخصیات نے وزیر نارا لوکیش کے ساتھ سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے چیکس حوالے کیے۔ حلقے کے وجے وانی اور تعلیمی اداروں کے مالک 25 لاکھ روپے کا عطیہ دیا ہے۔ وجے واڑہ میں قائم سول انٹرپرائزز پرائیویٹ لمیٹڈ کے سربراہ ایم ویرا ستیا نے 10 لاکھ روپے پیش کیے ہیں اور انٹوری ناگیشور راؤ دیگر نے بھی عطیہ کیا ہے۔ اس کے علاوہ مالک جی سی ناتھ نے روپے کا عطیہ کیا ہے۔ کرپا کے ایس اے پرتاپ کو 55,000 روپے ملے ہیں۔ ضلع کلکٹر انودیپ دورے شیٹی نے طبی عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ وہ حیدرآباد ضلع میں زچگی کی اموات کو روکنے کے لیے ضروری اقدامات اور احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ کلکٹریٹ میٹنگ ہال میں ڈاکٹروں اور کمیٹی کے ارکان نے متوفی کے اہل خانے کے ساتھ منعقدہ میٹنگ میں حصہ لیا اور سال 2023-24 کے دوران زچگی کی اموات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر کلکٹر نے کہا ہے کہ طبی پیشہ بہت مقدس ہے اور ہر پی ایچ سی میں حاملہ خاتون کے میڈیکل ٹیسٹ کی تفصیلات ایم پی پی کارڈ میں درج کی جائے۔ تجویز دی جاتی ہے کہ حاملہ خواتین کو طبی خدمات فراہم کرتے وقت پروٹوکول پر عمل کیا جائے اور ہنگامی حالات میں حاملہ خواتین کو مناسب وقت پر قریبی اعلیٰ سطحی اسپتال ریفر کر کے ریسکیو کیا جائے۔ خون کی کمی کا جلد پتہ لگانے اور بیداری پیدا کرنے اور بچوں کی اموات کے بارے میں بھی چوکنا رہنے کا مشورہ دیا ہے۔ ای ڈی مینک متل نے ایس ٹی پیز کا دورہ کیا۔ جل منڈلی کے ای ڈی مینک متل نے میرالم اور ناگول میں تعمیر کیے جانے والے ایس ٹی پیز کا دورہ کیا۔ عہدیداروں سے ایس ٹی پی کی تعمیر، کارکردگی اور ٹیکنالوجی کے بارے میں پوچھا گیا۔ انہوں نے وہاں ایڈمن بلڈنگ اور لیبارٹری کا معائنہ کیا ہے۔ سائٹ پر تکنیکی ماہرین سے بات کی۔ اس پروگرام میں ٹیکنیکل ڈائریکٹر روی کمار، ایس ٹی پی جی ایم اور تعمیراتی کمپنی کے نمائندوں نے شرکت کی۔ کونڈا ریڈی پلی ریاست کا ایک مکمل طور پر سولرائزڈ گاؤں ہے۔ عزت مآب چیف منسٹر جناب اے ریونت ریڈی کے مطابق کونڈا ریڈی پلی گاؤں کو ایک ماڈل سولر گاؤں بنانے کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ اس سلسلے میں آج منگل کو صدرن تلنگانہ پاور ڈسٹریبیوشن کمپنی کے چیئرمین و مینیجنگ ڈائریکٹر مسٹر
مشرف فاروقی IAS ناگر کرنول اور ڈسٹرکٹ کلیکٹر مسٹر بی سنتوش IAS ریڈکو VCND MD اور محترمہ انیلا کمپنی ڈائریکٹر کمرشل مسٹر کے رامولو نے دیگر محکموں کے سربراہوں کے ساتھ مل کر کوندا ریڈی پلی گاؤں کا دورہ کیا اور اس پائلٹ پروجیکٹ کی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے گاؤں والوں اور کسانوں اور عوامی نمائندوں سے بات کی ہے۔ راہل گاندھی نے کہا ہے کہ واشنگٹن ڈی سی کے رے برن ہاؤس میں امریکی قانون سازوں کی ایک وفد سے مل کر خوشی ہوئی۔ ہم نے ترقی پسند مستقبل کی تعمیر اور ہند امریکہ تعلقات کو مضبوط بنانے کے اپنے مشترکہ عزم کے بارے میں بامعنی گفتگو کی ہے۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔